नाज़रीन, इमरान याकूब खान साहब और ज़फ़र हिलाली साहब के साथ मैं हूं समीना पाशा। प्रोग्राम व्यू पॉइंट में आपको खुशामदीद कहती हूं। नाज़रीन, यूँ दिखाई दे रहा है कि हुकूमत पीटीआई का और पीटीआई हुकूमत का मौक़िफ़ मानने को तैयार नहीं है। ऐसा दिखाई दे रहा है कि मुल्क साजिश या मुदाखलत के दरमियान कहीं फंस कर रह गया है। यूँ तो नई हुकूमत अपने ओहदे का हल्फ उठा चुकी है, वज़रा अपने कलमदान संभाल चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद भी फ़िज़ा ऐसी नहीं है कि जिसे हम ये कहें कि मुल्क में एक सियासी इस्तेहकाम आ चुका है। अभी भी यूँ लगता है कि कहीं कोई बेचैनी है, अभी भी यूँ लग रहा है कि कहीं कुछ होने वाला है। आखिर ऐसा क्यों महसूस हो रहा है, जबकि अब हम देख रहे हैं कि नई हुकूमत के वज़रा ना सिर्फ ये कि कलमदान संभाल चुके हैं, अपने अपने महकमों के ऊपर उन्होंने काम भी शुरू कर दिया है। क्या जो तहरीक इस वक्त सड़कों पर है उसकी वजह से इस किस्म की फ़िज़ा है, या फिर ख़ुद जो हुकूमत इत्तेहादी हुकूमत है वो ख़ुद भी ये चाहती है कि जल्द अज जल्द ये इलेक्शन की तरफ जाया जाए ताकि तमाम क्राइसिस जो है उसे ख़त्म किया जा सके? क्या बहरान अभी बाकी है या फिर ख़त्म हो चुका, या कोई नया बहरान जन्म लेने वाला है? हमने ये भी सुना कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने इलेक्शन कमीशन पर भी अदम एतमाद कर दिया है और उन्होंने ये कहा है कि इलेक्शन कमीशन के दफातर के आगे 26 अप्रैल को एहतजाज किए जाएंगे। फॉरेन फंडिंग केस का फैसला आने वाला है। कहने वाले ये भी कह रहे हैं कि क्या ये उस फैसले पर दबाव डालने की, असरअंदाज होने की कोशिश तो नहीं, और ये भी कह रहे हैं कि क्या वाकई इलेक्शन कमीशन जानिबदार तो नहीं है। इसके साथ साथ ये भी देखा जा रहा है कि मुख्तलिफ इदारों, भले वो अदलिया और फौज ही क्यों ना हो, उनके खिलाफ भी सोशल मीडिया पर तनकीद का सिलसिला जारी है और यूँ महसूस हो रहा है कि इदारों में भी कहीं ना कहीं कोई बेचैनी है और तमाम जो मुल्क है वो शायद कोई स्मूथ तरीके से अभी तक चलने में कामयाब नहीं हो रहा। क्या ये सिर्फ खदशात हैं या वाकई इनके पीछे कोई तूफान छुपे हुए हैं? इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे। आप सबको मैं खुशामदीद कहती हूँ और पहले मैं इमरान साहब आपकी तरफ। इमरान साहब, आप मानते हैं कि इस वक्त भी मुल्क में कोई सियासी बहरान है, और अगर बहरान नहीं भी है तो कम अज़ कम कोई बेचैनी है? इसे हम सियासी इस्तेहकाम नहीं कह सकते किसी भी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समीना, पहले तो आपने जो अपने इंट्रो में बात की ना कि ये सिलसिला कैसे चलेगा, कितनी देर चलेगा, तो ये एक बात समझ लें कि अगले इंतखाबात तक, वो चाहे 6 महीने के बाद हो और चाहे 1.5 साल के बाद, ये सब इसी तरह चलेगा। क्योंकि हुकूमत हर आने वाले वक्त जो वक्त है ना उसके साथ ये कोशिश करेगी, हर आने वाले दिन के साथ, कि वो इस तरह के इक़दामात करे और इस तरह का बयानिया लाए कि जिससे तहरीक इंसाफ के बयानिए को कमज़ोर किया जा सके। और इमरान खान साहब हर वक्त ये कोशिश करेंगे कि कोई ऐसा किस्तवार नया बयान जारी करें कि जिससे उनके बयानिए को मज़ीद क़ुव्वत मिले। तो मुझे ये लगता है कि अपने बयानिए को ज़िंदा रखने के चक्कर में इमरान खान साहब इस हुकूमत को भी बहुत ज़्यादा चैन से नहीं बैठने देंगे। वो यही कोशिश करते रहेंगे, क्योंकि उनकी बका या उनकी अगले इलेक्शन में कामयाबी का इन्हिसार इसी बयानिए पे है कि वो अपने वोटर को अपने साथ किस तरह से जोड़े रखते हैं। तो ये इसी तरह से रहेगा। इसको हम बहरान कहें या फिर ये एक नॉर्मल रूटीन की हुकूमत और अपोजिशन की चपकलिश है जो कि हर दौर में जारी रहती है? मेरा ख्याल है कि थर्ड वर्ल्ड कंट्री में इसको आप रूटीन की चपकलिश ही कहेंगे, क्योंकि ऐसा बहरान नहीं है, क्योंकि अब नई हुकूमत आ चुकी है। बहरान वो होता है समीना जिसमें ना अचानक से कुछ हो जाए। ये दोनों तरफ से बड़ा सोच समझ के और बड़ी प्लानिंग के साथ किया जा रहा है, इसलिए ये बहरान नहीं है, ये चपकलिश। पंजाब की हद तक तो है अभी, वहाँ तो इंतजामी बहरान भी है। ठीक है, बहुत सारी चीज़ें हैं लाली साहब जिस पर बात हो रही है, और ऐसे में इमरान खान साहब ने इलेक्शन कमीशन पर भी अदम एतमाद कर दिया। इस पर कर भी हमने काफ़ी गुफ्तगू की थी कि क्या वाकई इलेक्शन कमीशन के फैसले जानिबदाराना है या नहीं। लेकिन आप समझते हैं कि जो इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज का फैसला है ये एक अच्छा फैसला है? क्या इसको इस बात से नहीं जोड़ा जाएगा कि चूंकि बहुत अहम केस फॉरेन फंडिंग का मामला, उसका फैसला आने वाला है, तो ये तो एक दबाव डालने की कोशिश हुई इलेक्शन कमीशन पर? क्या एक ही आदमी है जो फॉरेन फंडिंग का जस्ट फैसला कर सकता है? क्या एक ही इलेक्शन कमिश्नर है जो देख के कहेगा कि ये गलत है और दूसरे सब कहेंगे कि सच है? अगर ये है तो इसको फिर वाकई निकाल देना चाहिए, और अगर नहीं है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता ना कौन हो इलेक्शन कमिश्नर विद रिगार्ड टू फॉरेन फंडिंग। ये तो फॉरेन फंडिंग का एक रेड हेरिंग है। ये जो शहबाज शरीफ पार्टी है, ये इसको डिलिबरेटली अक्रॉस द ट्रेल खींचा है कि वो जो सूंघते हुए लोग उधर निकल जाएं और एक्चुअल रास्ते से हट जाएं। मैं आपको बताता हूं इलेक्शन कमीशन की क्या बात है।
پہلی بات تو یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ نیا الیکشن ابھی چاہیے. عباسی کہتا ہے, خاقان عباسی کہتے ہیں کہ فریش مینڈیٹ ہونا چاہیے اور ابھی ہونا چاہیے, the sooner the better. مگر شہباز شریف صاحب 1.5 سال تک چلنا چاہتے ہیں. ان کے پیٹھ میں جو چک تھا وہ ٹھیک ہو گیا ہے, تو وہ اب ہر جگہ دوڑنا چاہتے ہیں. وہ جاننا چاہتے ہیں 1.5 سال مزے کریں اور پھر الیکشن کریں, اس لیے کہ ان کا ایجنڈا ہے, اور وہ ایجنڈا میں بار بار کہہ چکا ہوں کیا ہے. تیسری بات جو میں یہ کہنا چاہتا ہوں, ہمارے الیکشن کمشنر صاحب بے مثال کنٹروورشل ہو گئے ہیں. پاکستان میں یہ پہلے کبھی ہوا ہی نہیں تھا. اور ان کے اپوائنٹمنٹس 77 اپوائنٹمنٹس ابھی انہوں نے لوگوں کو ریکروٹ کیا ہے. کس بیسس پہ, کس ریلیشن شپ, کیا یہ ٹرانسپیرنٹ نہیں ہے. ابھی ایک لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ ایک وی لاگ نکالے ہیں جس میں وہ کہتے ہیں کہ بے مثال ہے کہ اتنا کنٹروورشل آدمی ہو, اور پھر بھی یہ لوگ کہتے ہیں نہیں ہم اس کو رکھیں گے. یہ جو 26 تاریخ کو ڈیمونسٹریشن ہو رہی ہے الیکشن کمیشن کے سامنے, اس کے خلاف ہو رہی ہے بھائی. یہ کوئی الیکشن کمیشن کے سامنے نہیں ہو رہی ہے کہ آپ کے قانون ٹھیک نہیں ہے, یہ ان کے خلاف ہو رہی ہے. obviously biased and prejudiced man. تو بہتر یہ ہوگا کہ وہ خود ہٹ جانا چاہیے, لیکن ان کا ویسے جواب آ چکا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نہیں ہٹ رہا, بننا چاہتا ہوں. اور شاید خاقان عباسی صاحب کا بھی ایک وہ کر دوں. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے تو میں بھی یہ چاہتا تھا جلدی الیکشن ہو, لیکن اب وہ کہہ رہے, انہوں نے یہ بھی کہا کہ پھر اب لیکن میں سوچ رہا ہوں کہ دیر سے ہو. کیا الیکشن کمیشن کے باہر پروٹیسٹ کی اسٹریٹجی ہوگی, کیا اس سے حاصل ہوگا, اس پر بات کر لیتے ہیں. اور اوور آل بھی ظاہر ہے جو پولیٹیکل سینیریو چل رہا ہے. زرتاج گل وزیر صاحبہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ کی سینئر رہنما, سابق وزیر بھی رہ چکی ہیں. بہت شکریہ آپ کا زرتاج گل صاحبہ, بہت شکریہ اور ویلکم کہوں گی آج آپ کو شو پر. سب سے پہلے تو چونکہ اب الیکشن کمیشن کی چونکہ بات ہو رہی ہے, تو پھر یہیں سے تھوڑا سا آگے بڑھ جاتے ہیں. اسٹریٹجی کیا ہے؟ 26 اپریل کو ایک پرامن مظاہرہ ہوگا, اس سے کیا حاصل ہوگا؟ جی سب سے پہلے تو یہ کہ ہم نے جب بھی کال کی ہے پروٹیسٹ کی, ابھی لاکھوں کے بجائے اب تو کروڑوں لوگ پاکستان کے اندر پروٹیسٹ کرتے ہیں اور پاکستان کے باہر بھی پروٹیسٹ کرتے ہیں, اور سب پرائم منسٹر عمران کے ساتھ پورا پاکستان کھڑا ہے. اب 1,70,00,000 ووٹ کا جو ہے وہ حساب نہیں ہے, بلکہ اب تو پوری 22 کروڑ عوام پاکستان تحریک انصاف اور پرائم منسٹر عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے. یہ اس وقت سٹیٹ کا معاملہ ہے. جہاں تک الیکشن کمیشن کی بات ہے, بالکل پروٹیسٹ کریں گے, ہمارا رائٹ ہے. ایک شخص جو کہ اس وقت کنٹروورشل ہو چکا ہے, بائسڈ ہے, پریجوڈس ہے, اور اس کے نشانے کے اوپر پاکستان تحریک انصاف ہے, اور اس کے جتنے بھی فیصلے ہیں وہ فیصلے ریفلیکٹ نہیں کرتے اس کے اپنی انسٹیٹیوشنز کو, اور اس کے انسٹیٹیوشنز کا کام ہے کہ وہ سب کو ایک برابر یارڈ سٹک سے دیکھیں. اگر ابھی میں آپ کی بات سن رہی تھی کہ ہم پریشرائز کرنا چاہتے ہیں, دیکھیں ہم کس بات پہ پریشرائز کرنا چاہتے ہیں. ہمارا ایک حق ہے, ہمارا آئینی حق ہے, ہماری ایک پولیٹیکل پارٹی ہے. میں خود الیکشن جو ہے وہ لڑکے اور فیوڈل لارڈز کو ہرا کے یہاں پہ اس ایج میں یہاں پہ کابینہ کا حصہ بنی ہوں. میں اپنے اس پہ آئی ایس ایف کا حصہ تھی, اور میں الیکشن لڑ کے یہاں پہ اسلام آباد میں کابینہ کا حصہ بنی ہوں. یہ مینڈیٹ مجھ سے کون چھین سکتا ہے؟ میرے عوام نے مجھے 80,000 ووٹ دیا ہے. میں تو کوئی لیگیسی کے ساتھ یا کوئی گدی نشینے کے ساتھ یا جدی پشتی سیاست کے ساتھ یا پیسے کے یا ضمیر فروشی کر کے تو یہاں پہ نہیں بیٹھی ہوئی ہو. تو یہ تو کسی کو رائٹ نہیں ہے کہ میرے 80,000 جو وہ ہے ووٹ ہے اس کا سودا کر کے کسی اور کو بیچ دیا جائے, اور اس کے اوپر الیکشن کمیشن جو ہے وہ بالکل خاموش آنکھیں بند کر کے بیٹھا رہے. اور جہاں پہ پی ٹی آئی کا فارن فنڈنگ کا وہ ہے معاملہ ہے, پی ٹی آئی کی فنڈنگ, ہمیں تو کوئی ڈر نہیں ہے. ہم نے یہ کب کہا ہے کہ آپ 3 دن میں یا 3 سال میں فیصلہ کر لیں. ہم صرف ایک بات کریں کہ آپ تمام پولیٹیکل پارٹیوں کی جو ہے وہ فنڈنگ کا جو ہے وہ پوری میڈیا کے سامنے ٹرائل ہونا چاہیے, تمام کا حساب ہونا چاہیے. ہمارے پاس تو آڈیٹڈ فنڈ ہے, ہماری تو پہلی پولیٹیکل پارٹی, ہمارے پاس دہی بلے والوں کے اکاؤنٹ نہیں ہے, ہمارے پاس جو ہے وہ مشتاق چینی والے کے یا پاپڑ والے کے اکاؤنٹ نہیں ہے. ہمارا 1-1 روپے کا حساب ہے. ہمیں جو ہے فیملیز نے, اور ہماری تو پولیٹیکل فنڈ ریزنگ ہوتی ہے, ہمارے پاس تو 1-1 حساب ہے. ہم تو صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک پورا ادارے کو آپ غلمال بنا کے ایک یہ آپ کی بالکل جائز بات ہے, وہ باعث ہو کے صرف پی ٹی آئی کا فیصلہ کرے, سب کا ہونا چاہیے. تو پروٹیسٹ کرنا ہمارا رائٹ ہے. رائٹ ہے. اچھا یہ فرمائیے گا کہ آپ کے اب کافی زیادہ تحفظات تو ہیں, لیکن دوسری جانب آپ نے اسمبلی سے ریزائن بھی کر دیا ہے. یہ بہتر نہ ہوتا کہ آپ لوگ موجود ہوتے اور وہاں رہ کے حکومت کے اوپر دباؤ بڑھاتے, وہاں بات چیت کرتے اور پھر ان کو ریموو کرنے کی کوئی کوشش کرتے, کیونکہ آئین کے تحت تو ظاہر یہ اپوزیشن اور حکومت نے مل کر کرنا ہے. وہاں سے آپ چلے گئے جہاں بات ہو سکتی تھی, تو اب سڑک پر آپ احتجاج کرتے بھی رہے, وہ تو نہیں سن رہے.
नहीं, आइन और कॉन्स्टिट्यूशन तो पाकिस्तान में तो पार्लिमानी हुकूमत है ना, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, और उसके अंदर ये लिखा हुआ है कि जिसके पास तादाद ज़्यादा होगी, जिसके पास एमएनएस ज़्यादा होंगे, एमपीएस ज़्यादा होंगे, अदद अक्सरियत होगी, वो वज़ीर आज़म भी होगा और उसी के पास कुर्सी होगी और वही हुकूमत को चलाएगा। ये कौन सा तरीक़ेकार है कि आप बैरूनी साजिश करके और बैरूनी ताकतों के साथ मिल के ज़मीर फरोशी करके और बकरा मंडी लगा के ज़मीर फरोशी करके और आप कौमी चोरों को हमारे मुल्क के ऊपर जो है वो मुसल्लत कर दें मीर जाफर और मीर सादिक के ज़रिए, और हम उसकी लेजिटिमेसी को जो है वो एक्सेप्ट कर लें। ये इस सामने तो इस वक्त लेजिटिमेट तो नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशनल तो नहीं है ना, ये कोई मैंडेट के साथ तो नहीं है, अवाम का वोट देकर तो नहीं है, अवाम का वोट तो हमारे पास है, हमारे पास अददी अक्सरियत है, तो हमें अदम एतमाद को किसने कहा है कि अदम एतमाद ठीक नहीं है? ये तो हमेशा पार्लियामान का हिस्सा रही है। लेकिन अगर आप हमारे 22 एमएनएस को या हमारे 27 एमपीएस को कहीं पर आवारी होटल के अंदर, कहीं मैरियट होटल के अंदर या सिंध के अंदर हाउस के अंदर आप उसकी जमीर फरोशी करके वहां पे बिठा देंगे और इंसानियों की बोलियां लगाएंगे और उसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे कि जी, लेकिन वैसे अदम एतमाद में वोट तो एलाइज ने छोड़ा है आपको, हम इसको तो नहीं मान सकते। वोट तो वैसे आपके खिलाफ एलाइज ने किया है, वैसे वोट तो अदम एतमाद में एलाइज ने किया है। वो लोग जो आपके मुनहरिफ हुए उन्होंने तो वोट नहीं किया, लेकिन उसके बावजूद भी फिर जाहिर है जो अक्सरियत थी वो तब्दील हो गई, दूसरी तरफ चली गई। लेकिन उसको दिखा के किया ना, बेट से ना, वो देवर बेट, वो चाह रहे थे। अब जारी बात ये तो उनको एहसास होना चाहिए ना कि उनकी हैसियत क्या होगी, उनकी जिंदगी क्या होगी, उनकी खुददारी क्या होगी। जारी बात है ना उनके पास इज्जत बची है, ना उनके पास सियासत बची है। जहां तक एलाइज की बात है, देखिए ना, एलाइज तो अपने कोalition गवर्नमेंट में अपने अपने मफाद के साथ आते रहते हैं, कोई उनको बाउंड तो नहीं कर सकता, अपना एजेंडा होता है। मगर बात तो हम उन जमीर फरोशों की करें ना, जमीर तो बेचा है, आखिर उनकी वीडियोस मौजूद है, वो सिंध हुकूमत उसमें सिंध हाउस के अंदर मौजूद है। और इसमें जो एक जबरदस्ती का पंजाब के अंदर जो इलेक्शन हुआ है उसके अंदर जबरदस्त जो हमजा शहबाज को बिठाना चाहते हैं चीफ मिनिस्टर, बाप इधर उसमें तो आपके भी लोग हैं, ये बात सही है। तो वहां पे 27 लोगों ने वोट तो डाला है ना, तो उसके ऊपर हम आर्टिकल 63A के लिए हम तो गए हुए, हम तो कह रहे हैं ना कि उनको ताहयात नाअहल किया जाए। तो इनको चारा लगा के इन्हीं के तो दिखा के जो है वो सारी जमीर फरोशी की गई है। हम यही तो कह रहे हैं कि इसके ऊपर जो है वो ओपन डिबेट होनी चाहिए और इसके ऊपर जो है बाकायदा एक कमीशन बनना चाहिए और बाकायदा आर्टिकल 63A लागू होना चाहिए ना। बात एलाइज की तो नहीं हो रही, बात तो ये हो रही है कि वोट आपने इमरान खान के नाम पे दिया, बेच आपने कहीं और दिया, और उसके बाद आपने इस हुकूमत को जो है वो खत्म किया, आपने अलाइकार बने बुरी ताकतों के, तो उसका हिसाब तो होगा ना। ये तो नहीं हो सकता ज़रताज गुल साहिबा, कुछ ये मुल्क इस तरीके से चलता रहे। ज़रताज गुल साहिबा, आप माशाल्लाह सियासी जद्दोजहद आपकी सबके सामने, हम उसकी हमेशा से बड़ी कदर करते हैं, और आप माशाल्लाह जवां मर्दी से और मर्दाना वार जिस तरह से सियासत करती हैं वो भी काबिल तारीफ। हाँ जी, खानदान को हाँ जी, वो भी काबिल तारीफ है। लेकिन मैं बिल्कुल एक फॉलोअर ऑफ पॉलिटिक्स के तौर पे और एक स्टूडेंट ऑफ जर्नलिज्म के तौर पे आपसे सिर्फ एक दो बातें सादा सी जानना चाहूँगा। पहली बात तो ये कि बिल्कुल ये बात ठीक है, जो लोग इमरान खान साहब के नाम पे वोट लेके आए थे उनको उनके साथ ही रहना चाहिए, लेकिन वो लोग जो आज़ाद हैसियत में आए थे वो तो इमरान खान साहब के नाम पे वोट नहीं लेके आए थे। जब आपके साथ वो शामिल हों तो वो ठीक है, अगर वो किसी और के साथ चले जाएं तो वो ज़मीर फरोश बन जाते हैं। इस पे क्या आप समझती हैं, उनको हक नहीं है कि जैसे वो खान साहब के साथ आए थे वैसे किसी और के साथ भी जा सकते हैं? नहीं, बिल्कुल आपने सादा सवाल की, मैं आपको सादा जवाब भी देना चाहती हूँ जी जी, कि अगर कोई कोलिशन गवर्नमेंट में हमारे साथ आया उनकी अपनी पार्टी का फैसला है, अगर कोई आज़ाद हैसियत में हमारे साथ आया वो उसका अपना फैसला है, लेकिन अगर पार्टी की टिकट के ऊपर लड़ के आया तो उसको तो ज़मीर फरोशी की इजाज़त नहीं है ना। जब हमारे पास लोग शामिल हुए थे तो बाकायदा इलेक्शन के बाद लोगों ने अपनी अपनी पार्टियों से फैसले किए। उनका ख्याल था कि उनकी जो पुरानी पॉलिटिकल पार्टियां वो गद्दी नशीनियां हैं, वो सियासी पार्टियां, वहाँ पे चंद खानदानों की जो है वो हुकूमत है, वहाँ पे वो फ्लरिश नहीं कर सकते और उनकी जो पॉलिटिकल आइडियोलॉजी है वो वहाँ पे ख़त्म हो रही है। तो जाके उन्होंने किसी और पार्टी को या हमारी पार्टी को या इंडिपेंडेंट हैसियत में उन्होंने ज्वाइन कर लिया और वहाँ से इलेक्शन लड़ा। लेकिन इस वक्त तो ये बात हो रही है कि इलेक्शन हो के पार्लियामान में आके आपने जो है ज़मीर फरोशी की है। इसमें और इसमें हम दोनों चीज़ों को तो आपस में नहीं मिला सकते। हमने तो ये नहीं कहा कि उनमें और इनमें फ़र्क नहीं होना चाहिए। जाएं ये लोग जो हमारे 22 अरकान हैं या 20 अरकान हैं जितने हैं, इतना ही ज़मीर जागा व इस्तीफा दे दें, जाएं उनकी पॉलिटिकल पार्टियों को ज्वाइन कर लें, लग पता जाएगा इनको अपनी हैसियत का और अपनी इज्जत का और अपनी खुददारी का। ये अपने हलकों में जाके तो दिखाएं, इनको अवाम इनको बताएंगे कि जारी बात है कि ये 80,000 वोटों को नहीं बेच सकते ना, अपना आपको इन्होंने बेचा है। ज़रताजुल साहिबा, ज़फर लाली साहब भी कुछ आपसे बात करना चाह रहे हैं, कुछ ऐड करना चाह रहे हैं। जी लाली साहिबा।
हाजिर हाजिर। नहीं देखिए, बात सुनिए, जब ये आज़ाद उम्मीदवार आपके पास आए हैं और कहते हैं हम आज़ाद थे मगर हम आप अब शरीक होना चाहते हैं आपके साथ, उन्होंने आपको एक कमिटमेंट दी है, उन्होंने आपको एक प्रॉमिस किया है, वादा किया है, अब उनका हक नहीं बनता कि जब वो चाहें वो वादा तोड़ दें? दैट्स रॉन्ग। आप आज़ाद थे बिल्कुल, किसी ने नहीं कहा आपको हमारे पास आओ, पीटीआई ने नहीं कहा, मगर जब वो आए और कहा हम आपके साथ खड़े रहेंगे, ये तो नहीं हो सकता है ना। जब उन्होंने देखे पैसे बट रहे हैं तो उन्होंने कहा हाँ नहीं अभी हम नहीं खड़े रहेंगे, हम आज़ाद थे इसलिए हम फिर आज़ाद हो गए। ये तो कोई तरीका नहीं है। That's not a gentlemanly thing to do. That's not the right thing to do. आप तो बहुत हाई मॉरल एथिकल ग्राउंड की बात कर रहे हैं ना। आई विश कि आपकी तरह वो सोचते, वो आपकी तरह तो नहीं सोचते ना। आप तो बहुत हाई मॉरल वैल्यूज की बात कर रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली ये तो अब नापैद हो चुकी सियासत, तो बाकायदा से कारोबार बन गया। ये तो बाकायदा से एक मंडी लगती है, घोड़े गधों की तरह इनकी कीमतें लगती हैं। ज़रताज गुल साहबा नहीं सोचते ना। ज़रताज गुल साहबा, फिलहाल पार्टी वालों की बात कर रही हूँ। ज़रताज गुल साहबा, मेरी तो सिंपल एक सादा सी जो बात है वो सिर्फ इतनी है कि कोई बंदा अगर जहांगीर तरीन साहब के जहाज़ पे बैठ के मुतासिर हो के आपके साथ आ सकता है तो फिर वो किसी और से मुतासिर हो के कहीं भी जा सकता है। आप देखें कि इमरान खान साहब की जो वो सोच थी जब वो कहते थे मैं इलेक्टेबल्स को नहीं लूँगा, मैं अपने जो लोग हैं पीटीआई के उनको दूंगा, वो आप जैसे लोग देख लें आज भी उनके साथ खड़े हैं। लेकिन जो लोग उन्होंने सिर्फ हुकूमत बनाने के लिए साथ शामिल किए थे वही लोग उनसे अलग हुए। तो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि आप बात जो कर रही हैं ठीक बात कर रही हैं, लेकिन अगर उस वक्त भी ये लालच ना किया जाता कि हुकूमत बनाने के लिए कुछ भी करना है तो शायद आज ये दिन ना देखने पड़ते। नहीं, मैं आपको उसकी एक सिंपल सी एग्जांपल देती हूँ। मैं जहांगीर खान तरीन के बारे में तो फिर कभी बात करूंगी, ये बड़ा लंबा टॉपिक है क्योंकि मेरा साउथ पंजाब से ताल्लुक है, लेकिन मैं इसहाक हाक़वानी साहब की बात करूंगी। इसहाक हाक़वानी साहब हमारे जो है वो साउथ पंजाब के जो है वो प्रेसिडेंट थे। अपनी भी उन्होंने एमपीए की सीट हारी, चीफ मिनिस्टर बनना चाहते थे, अपनी एमएनए की भी सीट भी हारी और मुझ जैसे बहुत सारे यंगस्टर्स को वो टिकट नहीं देना चाहते थे। उन्होंने जहांगीर तरीन को बेपनाह नुकसान पहुंचाया और आज जिस नहज पे उनकी सियासत खड़ी है ये इसहाक हाक़वानी की वजह से खड़ी है। जो लोग जहाज़ों पे हेलीकॉप्टरों पे भर भर के हमारी पार्टी में लाए गए थे, मैं इसका आपको एक छोटी सी एग्जाम्पल देती हूँ। डॉक्टर शबीर कुरैशी की मैं आपको देती हूँ। हमारे स्टेट मिनिस्टर थे हाउसिंग के, इनको यहाँ पे मुजफ्फरगढ़ से पीटीआई की टिकट नहीं दी गई थे। ये हमारे पार्टी के स्टालवर्ट थे, उनको नहीं दिया गया था और उनकी जगह जो है वो मुस्तफा खर साहब को दे दिया गया था। वो पीटीआई की सीट पे हारे, ये हमारे ही पीटीआई के टाइगर थे, पर इसी का उठा के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के पास लेके जाके क्रेडिट दिया गया है कि जी ये तो मेरी झोली में है, ये उनकी झोली की नहीं थे, ये पीटीआई के थे। इसी तरीके से मैं आपको अपने डिस्ट्रिक्ट एग्जाम्पल दे सकती हूँ जहां मैं पीटीआई की माईसेफ का हिस्सा थी, लेकिन मेरे साथ जो है वो सैफुद्दीन खोसा को, जुल्फकार खोसा चीफ मिनिस्टर रहे पंजाब के, उनको पीटीआई की टिकट दी गई और पीटीआई के टाइगर्स को नहीं दी गई। वहीं पर जो है वो इंडिपेंडेंट लोग जीत गए, ये लोग पीटीआई की टिकट पे हार गए। इसहाक हाक़वानी के, जहांगीर तरीन के, मैं आपको फैसलों की बात बता रही हूँ। फिर जब यहीं से इंडिपेंडेंट लोग जीते, उन्हीं को उठा के वापस जाके प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के पास ले गए कि जी ये मेरा वोट है। ये इनका वोट नहीं था। तो हारने का भी ये लोग सबब थे, क्रेडिट का भी ये सबब बने, डिसक्रेडिट का भी ये सबब बने। मैं सिर्फ आपको ये कहना चाहती हूँ कि बात जायज ना जायज की नहीं होती। पार्टी किसी के खालाजी का घर नहीं होता। पॉलिटिकल पार्टियों के दरवाजे हर एक के लिए खुले, लेकिन जो आपको इंडिपेंडेंटली ज्वाइन करता है या जो आपको इलेक्शन के बाद ज्वाइन करता है उसकी हैसियत और होती है, वो आइडियोलॉजी के ऊपर आता है। लेकिन जो शख्स आपकी पार्टी का टिकट देके और उसके बाद जमीर फरोशी करता है, उसका हिसाब बहुत सख्त होना चाहिए। उसके ऊपर तहयात नाअहली की जो है वो तलवार रखनी चाहिए। और हम देखते हैं कि 63A पे अब क्या सुप्रीम कोर्ट फैसला करता है। आपकी बात बिल्कुल जायज है, बल्कि हम तो इस पे भी हैरान है इवन जो रिजर्व सीट्स वाले लोग हैं वो कैसे, जो खवातीन है स्पेशली, वो भी चले जाएं अगर, तो फिर उनका तो कोई यानी वो तो कंटेस्ट भी नहीं किया होता है इलेक्शन। तो ये बड़ी हैरान लोटों के साथ कुछ बाल्टियां भी अवेलेबल थी ना। चलिए बाल्टियां भी अवेलेबल थी। अभी काफी सारी बातें हमने पूछनी है साहिबा से, आगे क्या स्ट्रेटेजी अर्ली इलेक्शन के लिए, कैसे दबाव बढ़ाया जा सकता है और सिचुएशन किस तरफ जाएगी, बात होगी एक छोटी सी ब्रेक के बाद। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी। और बात हो रही है सियासी सूरत हाल के हवाले से। ज़रताज गुल वज़ीर साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा।
गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। ये फरमाइएगा ज़रताज गुल साहिबा कि क्या आपको नज़र आ रहा है जो इलेक्शन है, आप किस महीने में इलेक्शन करवाना चाहते हैं, और आपको क्या नज़र आ रहा है आगे स्ट्रेटजी के हिसाब से, क्या लॉन्ग मार्च करके इलेक्शन मिल जाएंगे या फिर धरना भी देना पड़ेगा? देखिए, इन एंड इस मुल्क का मुस्तकबिल जो है वो हर फैसला तो आवाम नहीं करना है, और आवाम की अदालत में वो शख्स गया हुआ है जिसको अपने ऊपर एतमाद है, जो पाकिस्तान की पॉपुलैरिटी को, पाकिस्तान के एतमाद को और पाकिस्तान के वोट का जिसकी के पास क्रेडिबिलिटी है, वो शख्स तो नहीं डर रहा आवाम में जाने के पास। वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान है। जहाँ तक बाकी पार्टियों के बातें, वो तो तूल देना चाहेंगे ना अपनी इंपोर्टेड हुकूमत को। ज़ाहिर बात है कि वो कमर की दर्दें भी ख़त्म हो गई हैं, वो जो उनकी बीमारियां थी वो भी ख़त्म हो गई हैं। मकसूद चपड़ासी को शायद गवर्नर स्टेट बैंक लगा दें। इसी तरीके से अपने किसी माशाल्लाह से अब तो सुना है कि उम्रे पे भी जाना चाह रहे हैं, तो 900 चूहे खा के बिली हज को चली। सियासी हज और सियासी उम्रे भी शुरू हो जाएंगे। चार जो है उन्होंने आपकी स्ट्रेटेजी क्या है? और भी कुछ ऑप्शन है क्या? दे दिया है, ये फरमाइएगा। और भी कुछ ऑप्शन है? लॉन्ग मार्च के बाद धरना देना पड़ेगा, आपको लगता है इस तरफ भी बात जा सकती है? देखिए, मेरी बात सुने। बात ये है कि एक तासुर ये दिया गया है दुनिया के सामने कि 22 करोड़ आवाम की और 22 करोड़ पाकिस्तानियों की इज्जत की, खुददारी की, वोट की कोई हैसियत नहीं है। कोई बैरूनी ताकत 20 अरब लगाएगी, लोटों को और ज़मीर फरोशी और मिर्जाफर और मिर्सादों को मिला के हुकूमत बदल देगी। कल को नवाज शरीफ के बहुत अच्छे ताल्लुकात है, गुलाबी पगड़ी भाई हैं वो मोदी के। कल को सज्जन जंदाल कहेगा कि जी मुझे पाकिस्तान की इलेक्टेड हुकूमत पसंद नहीं है, वो पैसे दे देगा और कहेगा कि जी मुझे फलाने बंदे 20-22 बंदे खरीद के जो है मुझे पाकिस्तान की गवर्नमेंट को जो है वो तब्दील करा दो। तो ये मजाक तो इस मुल्क के साथ नहीं चलने वाला। तो इन द एंड जब भी आवाम की अदालत लगेगी, इनेविटेबल है आखिर हल, आखिर सोल्यूशन जो है वो पाकिस्तान की आवाम है। कितनी देर रोकेंगे, कितनी देर ये वोट से भागेंगे? इन द एंड तो वोट तो आवाम के पास जाना पड़ेगा, और इंशाल्लाह इनकी जमानतें भी जब्त होंगी। हर वो तरीका करेंगे जिस तरीके से नया इलेक्शन होगा। और देखें, ये जो लोग गहरी सियासत के ऊपर नजर रखते हैं, जो लोग देखते हैं, जो इदारे हैं, जो लोग हैं, सियासी मुफक्कर हैं, बहुत बड़े बड़े स्कॉलर्स बैठे हुए, उन सब चीज़ों को देखते हैं और उनको पता है कि इस मुल्क का वाहिद जो हल है, जो इस वक्त कॉन्स्टिट्यूशनल बहरान पैदा हो चुका है, जो इस वक्त मुल्क के ऊपर इंपोर्टेड हुकूमत जो है वो नाजायज तरीके से मुसलत है, उसका एंड हल ही है कि फ्रेश मैंडेट हो, आवाम के पास जाएं, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। तो हमें आप साथ ही रहिएगा। एक दो तनकीद भी हुई है, और चूंकि ये हिलाली साहब का एक मजमून है तो मैं चाहूंगी उनका कमेंट पहले शामिल कर लूं। हिलाली साहब, ऐसर इकबाल साहब ने आज लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और उन्होंने बताया कि किस तरह से फॉरेन पॉलिसी ख़राब रही है गुज़श्ता हुकूमत की, और उन्होंने कहा कि आइसोलेट कर दिया पाकिस्तान को, सब ममालिक को, सब दोस्त ममालिक को नाराज़ कर दिया। आप समझते हैं कि ये ऐसे इकबाल साहब की जायज़ तनकीद है? क्योंकि ये तो हम भी देखते हैं, अमेरिका भी नाराज़ हो गया, फिर कुछ ताल्लुकात सऊदिया के हवाले से भी सर्दमहरी का शिकार हुए। तो क्या आप एनालाइज करेंगे फॉरेन पॉलिसी गुज़श्ता हुकूमत की? मेरे ख्याल में कि एज अ फॉरेन सर्विस ऑफिसर 38 साल सर्विस में कह सकता हूँ कि मैं ऐसा ज़बरदस्त प्रोजेक्टर ऑफ पाकिस्तान फॉरेन पॉलिसी, क्या मैन इमेज जो इसने प्रोजेक्ट किया है इसके विजिट्स पे और इसके मीटिंग्स पे, और बहुत कम लोगों ने किया है। और मैं स्पेशल सेक्रेटरी था बेनज़ीर भुट्टो का, हाँ उसने भी किया, उसके पास भी कुछ कैरिस्मा होता था। मगर इमरान खान वो तो 35 साल की थी बेचारी जब पावर में आई, और फिर बड़ा मुश्किल है 35 साल की उम्र पे उतना सुलझा हुआ होना जितना ये है। ये 70 साल का आदमी है एंड ही हैज़ प्रोजेक्टेड पाकिस्तान वंडरफुली वेल। वो कौन से आइसोलेशन में अमेरिका, वो जो लड़की आई है वो कांग्रेस वुमन उमर, वो तो उनको डिफाई करके आई है अमेरिका को। वो हाँ, वो आके कह रही है थैंक यू फॉर प्रोजेक्टिंग। वैसे तो उस मुलाकात पे भी तनकीद हो रही है कि अमेरिकन तो आपके खिलाफ साजिश में मुलविस थे, तो आप उनसे क्यों मिले और आपने क्यों नहीं उनसे एहतजाज किया? ये भी एक तनकीद हो रही है वैसे खान साहब पर। मैं इसका वैसे जवाब ये छोड़िए ना, आप बात तो लेट्स नॉट गेट ऑफ द मेन टॉक, ये तो लोग पूछते रहेंगे। मैं सिर्फ आपको ये कहना चाहता हूँ, उधर देखिए रूस के साथ एक टर्निंग पॉइंट इन आवर रिलेशनशिप्स है जो ख़राब किया गया है। अमेरिका ने जानबूझ के ख़राब किया है थ्रू ब्लेटेंट इंटरफेरेंस, और ब्लेटेंट इंटरफेरेंस वो लफ्ज़ है जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने इस्तेमाल किया है, मेरा नहीं है वो।
وہ بلیٹنٹ انٹرفیئرنس. میں جاننا چاہتا تھا بلیٹنٹ انٹرفیئرنس, اگر آپ کو میں کہہ رہا ہوں بلیٹنٹ انٹرفیئرنس آئے اور عدالت کہتی ہے یہ چھوڑے چھوڑے بلیٹنٹ آرٹیکل 5 پیپرز ہے, یا واٹ از دس؟ تو کہنے کی بات صرف ہے the man performed very well. کشمیری کہتے ہیں یہ پہلا پاکستانی پرائم منسٹر ہمیں ملا ہے جس طریقے سے ہمارا کوز کمپلیٹ کرتا ہے. It's unbelievable. ٹھیک ہے, لیکن عمران صاحب تصویر کا دوسرا رخ بھی تو ہے نا. ایک سیکنڈ, میں تو پارٹی کا ممبر نہیں ہوں. ٹھیک ہے, چلیے الہی صاحب میں عمران صاحب کا بھی کامنٹ لے لوں. تصویر کا ایک دوسرا رخ بھی ہے. لوگ کہتے ہیں سی پیک پہ آپ نے کام سلو رکھا, بہت سارے چائنا کو بھی تحفظات ہوئے ایون. پھر لوگ کہتے ہیں کشمیر پہ جو ہلال صاحب انہیں کریڈٹ دے رہے ہیں, لوگ ڈسکریڈٹ بھی کرتے ہیں کہ بھئی آپ کے دور میں ایسا ہو گیا کہ کشمیر کے اوپر انہوں نے شبخون مارا اور اس کو اپنا حصہ مان لیا. اور اسی طریقے سے امریکہ کی ناراضی, بہرحال وہ ایک سپر پاور ہے, اس کے اوپر بھی لوگ بات کرتے ہیں کہ آپ نے اس کو ناراض کر لیا. تو یہ آپ سمجھتے ہیں کہ فورن پالیسی بہتر نہیں تھی خان صاحب کی؟ سمینا دیکھیں, ہر چیز کے دو رخ ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ اکثر یہ مثال دی جاتی ہے کہ میرے سامنے یہ گلاس پڑا ہے, اب میں کہوں گا اس میں آدھا گلاس پانی ہے, لیکن ہو سکتا ہے زرتاج گل صاحبہ کہ نہیں یہ آدھا گلاس خالی ہے. تو ہر بندے کا اپنا نظریہ ہوتا ہے اس کو چیز کو دیکھنے کا. دیکھیں عمران خان صاحب کی شخصیت کا کرزمہ جس سے ہلالی صاحب بہت متاثر ہے, اس سے تو پورا پاکستان کیا پوری دنیا متاثر ہے. ان کی شخصیت میں ہے کرزمہ, لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ ایک ہیرو آدمی ہے تو وہ بطور پرائم منسٹر بھی ہیرو ہی ہو. دیکھیں ان کی پالیسیز سے 1001 اختلاف کیا جا سکتا ہے. اگر چائنا جیسا آپ کا دوست جس کے بارے میں ہمیشہ یہ کہا جاتا ہے کہ ہماری اور چائنا کی دوستی ہمالیہ سے بھی اونچی ہے, تو سی پیک آپ کا تقریباً بند ہونے کو آ گیا تھا. بہت سارے پروجیکٹ واپس چلے گئے. میں ذاتی طور پہ ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جن کی اس ملک میں اتنی بڑی انویسٹمنٹ کے ساتھ وہ پروجیکٹ لا رہے تھے, لیکن پچھلی حکومت میں وہ ختم ہو گئے, وہ پروجیکٹ ہی ختم ہو گئے. اس کے علاوہ چائنا آپ سے اس بات پہ ناراض ہو گیا. امریکہ, آپ خود کہہ رہے ہیں کہ امریکہ آپ سے ناراض ہے, حالانکہ میں ذاتی طور پہ اس بات پہ ہوں کہ شاید ہمارا ڈی این اے میں ایسا ہے کہ ہم ایک تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی گستاخی ہو تو پورا پاکستان یکجان ہو جاتا ہے. دوسرا, ہم ڈی این اے کے طور پہ اینٹی امریکن ہیں سارے. امریکہ کی کوئی اس طرح کی بات ہو تو یہ اکٹھے ہو جاتے ہیں. ٹرمپ کے دور میں ویسے امریکہ بھی خوش تھا. عمران خان صاحب جب دورہ کر کے آئے وہ خوش تھے. وہ ٹرمپ اور ان کا ریلیشن, وہ پھر بائیڈن کے ساتھ معاملہ ہی الٹ ہو گیا. اب بات یہ ہے, میں صرف یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے ہاں ایک ضرور ہونی چاہیے اس بات پہ مستقل مزاجی, جس طرح پوری دنیا میں مہذب ملکوں میں ہوتا ہے, کہ آپ کی جو فارن پالیسی ہوتی ہے یا آپ کی جو فائنانس پالیسی ہوتی ہے یا آپ کی جو انٹیریئر پالیسی ہوتی ہے وہ حکومت کے ساتھ ایک دم سے چینج نہیں ہو جاتی. آپ نے اپنے ملک کا مفاد مد نظر رکھنا ہوتا ہے کہ ہمارے ملک کو کس سے مفاد ہے. ذاتی پسند ناپسند کی بنا پہ اس طرح کے فیصلے نہیں ہونے چاہیے. پھر اس سے نقصان ملک کو بھی, اس سے ملک کو بھی نقصان ہوتا ہے اور خود حکومت کو بھی ہوتا ہے. زرتاج گل صاحبہ, آپ کچھ کامنٹ کریں گی اس کے حوالے سے؟ جو فارن پالیسی پہ دونوں طرح کے کامنٹس آپ نے سن لیے, کیسے ڈیفینڈ کریں؟ میں بالکل اس لیے کامنٹ کروں گی کہ فرض کریں کہ بہت سے لوگوں کو دکھ ہے کہ جی سپر پاور ہے جو امریکہ وہ ناراض ہو گئی ہے. تو میرا سوال یہ ہے, میں اسٹوڈنٹ تھی اس وقت جب یہ 9/11 کا واقعہ ہوا ہے اور آپ لوگوں نے 11-12 سال جو ہے وہ ایک پرائی جنگ جب وہاں پہ لڑی, 80,000 سے زیادہ لوگ شہید ہوئے. میرا اپنا جوان بھائی 21 سال کا جو ہے وہ بم بلاسٹ کے اندر شہید ہوا. میری ماں قاتلوں کو تلاش کرتی تھی اور پوچھتی تھی کہ میں بدلہ کس سے لوں, کیونکہ وہ تو خود کش بمبار تھا جس کے ساتھ میرے بھائی کی شہادت ہوئی تھی, تو ہم کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کرتے. تو جب آپ ان کے دوست تھے, آپ ان کے بیسٹ بڈیز تھے, آپ ان کے ایلائز تھے, آپ کو ڈومور بھی کہتے تھے, اور اس کے باوجود 80,000 لوگ آپ کے شہید ہوئے, ڈرون اٹیکس کے اوپر بھی ہوئے. تو کیا وہ سودا آپ کے لیے اچھا تھا؟ یا اس وقت کہ آپ کا پرائم منسٹر عمران خان آپ کو کہتا ہے کہ ہم امن میں آپ کے دوست ہوں گے لیکن ہم پرائی جنگ میں آپ کا حصہ نہیں بنیں گے, ہم آپ کا کانفلکٹ میں دوست نہیں بنیں گے. اور آپ نے 21-22 سال جب یہاں پہ افغانستان کے اندر نیٹو فورسز کے ذریعے جب جنگ لڑی, تو اس وقت جب آپ مدعا پاکستان کے اوپر ڈالنا چاہتے تھے اپنی ناکامی کا, تو ہم نے تو آپ کو سیف پیسج دیا. ہم نے کہا آپ یہاں سے جائیں, جب آپ جائیں گے ہم لوگوں کو, اور جتنا ہماری PIA نے ہماری حکومت کے دور حکومت میں جتنا افغان کے ایویکیویشن کے اندر جو جتنے بھی ڈپلومیٹس تھے, جتنے لوگوں کو سیف پیسج, کوئی بھی وہاں پہ نہیں جانا چاہتا تھا. سب جو ہے وہ سب کی کام پہ جو ہے نا وہ ٹانگ رہی تھی بلاول کی طرح. لیکن صرف ہماری پرائم منسٹر عمران خان تھے جو اس وقت اس سینیریو کے اندر کھڑے تھے اور ایبسولوٹلی ناٹ کہا. تو کیا اگر کسی کو یہ بات بری لگتی ہے کہ ایسا تو نہیں زرتاج گل صاحبہ کی سولو فلائٹ لی, انہوں نے اداروں کو, سٹیک ہولڈرز کو اس پر پوری طرح اعتماد میں نہیں لیا, جس کی وجہ سے آپس میں بھی کچھ خلا پیدا ہوا اور پھر ظاہر ہے کہ لوگ بھی ناراض ہوئے. ایسا تو نہیں ہے کہ عمران خان صاحب اس معاملے پہ بہت زیادہ اکیلے فیصلے کر رہے تھے؟
دیکھیں میری بات سنیں، جب ایک فون کال آیا کرتی تھی نا، اور اس کے بعد ابھی کچھ دن پہلے جو ہے آپ کو امریکن اور آپ کو جو ہے انڈین فورن منسٹر نے آپ کو ڈوم اور کہا، کوئی جواب گیا امپورٹڈ کرائم منسٹر کی طرف سے، کابینہ کی طرف سے کوئی جواب گیا؟ جہاں تک میں تو یہ پوچھ رہی ہوں کہ سارے اکیلے میرا صرف ایک سیکنڈ میرا سوال ہے، میرا ایک سوال ہے کہ گجرانوالہ کے جلسوں میں ڈیکوریٹڈ آفیسرز کے نام لینا، ڈپارٹمنٹس کے نام لینا، فوج کے اوپر غداری کی باتیں کرنا، مریم نواز کو اس کے جو باہر جو اس کا والد بیٹھا ہوا ہے جو پاکستان کے خلاف سازشیں کرتا ہے، حمداللہ محب سے ملتا ہے، جو پاکستان کے خلاف کوئی بھی حرزہ سرائی سے باز نہیں آتا، انڈیا میں شادیانے بجتے ہیں، تو کیا یہ اداروں کو نظر نہیں آنا چاہیے؟ نظر آتا ہے۔ ابھی کچھ دن پہلے پارلیمان کے اندر جو امپورٹڈ حکومت نے پارلیمان بنائی ہے، وہاں پہ محسن داوڑ اور علی وزیر نے اور ان کے اپنے لوگوں نے کیا کیا باتیں کی اس آرمڈ فورسز کے خلاف؟ کوئی زبان بندی ہے؟ کوئی حساب کتاب ہے؟ کوئی ڈپارٹمنٹ کے بارے میں بات کی ہے؟ میرا خیال ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان کے الفاظ جب انہوں نے ٹویٹر سپیس پہ تمام نوجوانوں سے مخاطب کر کے کہا کہ میں اہم نہیں ہوں، میرے ادارے میری فوج اہم ہے، تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ پاکستان کا پرائم منسٹر وہ واحد پرائم منسٹر ہے جس نے پاکستان کا مقدمہ لڑا، اداروں کا مقدمہ لڑا، قوم کی خودداری کا مقدمہ لڑا۔ میرے خیال میں اس طرح ایسولیٹ کرنے کے اس نے کہا یہ جو ابھی آپ کو ظفر ہلالی صاحب نے فرمایا، جو نیشنل سیکیورٹی کونسل کا جو پورا کا پورا مراسلہ ہے، جو پوری جو میٹنگ ہے، وہ تو انڈورسمنٹ ہے پرائم منسٹر عمران خان کی کہ ادارے کے ان کے بیک کے اوپر موجود تھے، چاہے وہ رشیا گئے، چاہے وہ کہیں پر بھی گئے۔ میرے خیال میں کہ ہم چین کے ساتھ زبردست ہماری دوستی تھی، ہمارے کوئی کک بیکس اس طرح کے نظر نہیں تھے۔ چائنا کے ہی جو ہمارے ایمبیسڈر تھے وہ سی پیک کے اوپر جواب دیتے تھے۔ پاکستان فیس 2 میں سی پیک میں داخل ہوا، پاکستان کے مفاد کے اندر فیصلے کے گئے۔ سعودی عرب کے ساتھ ہمارے بہترین تعلقات رہے، OIC کے ہم نے 2 دفعہ اجلاس کروائے، اور فورن پالیسی کس کو کہتے ہیں؟ ہاں البتہ اگر یہ کہہ دو کہ نہاری امپائر ویٹنگ فار یو نواز شریف کی طرح، تو پھر یہ تو فورن ہلالی صاحب نے کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے۔ جی ہلالی صاحب، نہاری اور پائے سے۔ جی ہلالی صاحب دیکھیے میرا کمپلینٹ سمینہ، میرا کمپلینٹ ہے تمہارے خلاف، آپ کے خلاف۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ کیوں لوگ سمجھتے ہیں جب بھی ہم اگر امریکہ کو آنکھ میں آنکھ ملا کے جواب دیتے ہیں تو ہم نے کوئی غلطی کر دی۔ Why do we have this bloody inferiority complex امریکہ کے ساتھ؟ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ کتنے کوز ہوئے ہیں دنیا میں اور اس ملک میں امریکہ کی اجازت سے، انسٹیگیٹ جو انہوں نے کیا ہے، سینکشنز انہوں نے لگائے، کس طریقے کے حرکت انڈیپینڈنٹلی ہمارے ساتھ کیا ہے انہوں نے، حالانکہ ہم دا موسٹ allied تھے۔ اور پھر بھی آپ کو یہ سوال پوچھنا اگر ایک آدمی کی ریلیشن شپ امریکہ کے ساتھ ٹھیک نہیں ہے تو سمجھنا ہائے تباہ ہو گیا ہے۔ یہ جو لوگوں کا سوچ اور خیال ہے، اس لیے ہم اس نوبت پہ اس وقت آج ادھر ہیں کہ کبھی امریکہ کو کوسچن کرنا غلط ہے، کبھی امریکہ کے ساتھ لڑنا رانگ پالیسی ہے۔ نو، چلیے عمران صاحب شاید کچھ ہے آپ کو کاؤنٹر گزارش یہ ہے کہ ہم نا کوئی انقلابی ریاست نہیں ہے۔ دیکھیں ہم نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ پاکستان کا ملک خدا داد پاکستان جو ہے اس کا فائدہ کس میں ہے، آپ کی سب سے زیادہ ایکسپورٹ کہاں ہے، آپ کو سب سے زیادہ فائدہ کہاں سے، آپ نے زندہ بھی رہنا ہے۔ دیکھیں امریکہ جو ہے وہ ہم اس کے کوئی غلام نہیں ہیں، نہ ہی میں نے جیسے کہا کہ ہمارے DNA میں یہ نہیں ہے کہ ہم امریکہ کی غلامی قبول کریں پاکستانیوں کی، لیکن آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ آپ نے یہ ہے کہ آپ وہاں سے ان کے ساتھ کس ٹرم پہ تعلقات رکھ رہے ہیں۔ آپ برابری کی سطح پہ تعلقات رکھیں، لیکن اس طرح سے یہ نہیں آپ کر سکتے کہ ایک دم سے آئسولیشن میں چلے جائیں، کیونکہ امریکہ پھر آپ پہ ضرور کریں، زرداد صاحب آپ ضرور کریں۔ گزارش یہ ہے کہ امریکہ جو ہے دیکھیں IMF کے ذریعے، FATF کے ذریعے، عالمی مالیاتی اداروں کے ذریعے ہر اس ملک پہ دباؤ بڑھاتا ہے جو ہماری طرح اس کے ساتھ تعلقات خراب کرتا ہے۔ ہمیں ان ساری چیزوں کو دیکھ کے پھر اپنے مفاد کے لیے جو بات ہے اس کو اس انداز میں کرنی چاہیے۔ ٹھیک ہے جی زرتاج صاحبہ۔ جی میں جب پرائم منسٹر عمران خان نے کہا کہ ہم نے ثالث کا کردار ادا کرنا اور ہمیں برابری کی سطح پہ
وہ کرنی چاہیے، بات کرنی چاہیے سپر پاور کے ساتھ. میرا صرف ایک سوال ہے عمران صاحب سے کہ یہ میں ان کا پوائنٹ مانتی ہوں کہ آپ کو پاکستان کے مفاد میں فیصلے کرنے ہیں. کیا انہوں نے ایز اے پولیٹیکل اینالیسس کے اوپر غور کیا ہے کہ پاکستان کی ایکسپورٹ 2 دور میں سب سے نیچے سطح پہ گئی ہیں؟ دونوں دور ہی نواز شریف کے تھے. اس کی کیا وجہ تھی کہ پاکستان کی ایکسپورٹ 0 ہو گئی اور امپورٹ 100% ہو گئی؟ سوئی سے لے کر دھاگے تک، دھاگے سے لے کر ٹوتھ پیسٹ اور چپس تک سب چیزیں پاکستان کے اندر آ رہی تھی، مگر پاکستان سے 1 روپے کی بھی چیز باہر نہیں جا رہی تھی، کیونکہ ان کے اپنے چینی کے کارخانے چل رہے تھے، ان کے اپنے سرے کے کارخانے چل رہے تھے، ان کے اپنی ذاتی جائیدادیں بڑھ رہی تھی. اس لیے یہ اگر یہ اس مفاد کی بات کری ہے، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے دور میں تو ایکسپورٹ ہماری ہائیسٹ کے اوپر گئی ہے، ٹیکسٹائل میں ہم ہائیسٹ کے اوپر گئے ہیں، ہمارے ریمیٹنس ہائیسٹ کے اوپر گئی ہے. تو پھر یہ کمپیریزن بھی دیکھ لیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو کہہ رہے کہ امریکہ بہادر یا سپر پاور ناراض ہو جائیں گے، بھائی ہمارے تو امریکہ سے کوئی دشمنی نہیں ہے، ہم تو صرف کہہ رہے ہیں پاکستان سے برابری کی سطح پہ جو آپ کو ڈراتے ہیں کہ اگینسٹ اس اور ود اس. اور ابھی جس طریقے سے یہ امپورٹڈ جو پرائم منسٹر بات کر رہا ہے، جائیدادی سمینہ جی میری اور آپ کی ہلالی صاحب کی تو باہر نہیں ہے، نہ عمران صاحب کی باہر ہوں گی. جائیدادیں تو نواز شریف کو اور زرداری کو اور ان کی فیملی کی ہیں جو انہوں نے پاکستان کے پیسے کے لوٹ مار کر کے باہر رکھی ہوئی ہیں. ان کو ڈر اور خوف ہے کہ اگر یہ ان کے سامنے ایک ٹیلی فون کال کے اوپر لیٹ نہ گئے، انہوں نے اگر اپنے ملک کے اوپر ڈرون اٹیکس نہ کروائے، اگر اپنے ملک کے لوگوں کو شہید نہ کروایا، تو ان کی جائیدادیں باہر ضبط ہو جائیں گی. تو اب یہ فیصلہ کر لے کہ سودا ہم نے کس چیز کا کرنا ہے، ہم نے ملک کے آگے بڑھنا ہے یا ان کی ذاتی جائیدادوں کے لیے ہم نے باہر جانا ہے. زرتاج گل صاحب آپ نے بڑی اچھی بات کی، بڑی اچھی بات، لیکن میں نے تو اپنی پوری گفتگو میں کہیں نہیں کہا کہ میاں نواز شریف کی حکومت بڑی اچھی تھی یا انہوں نے بڑا اچھا کام کیا تھا. ہاں ہم تو صرف یہ نہیں ڈیفینسو نہیں، میں یہ بات کر رہا ہوں کہ ہم تو اس وقت ڈسکس یہ کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی بات کیا تھی، ان کا کریں گے تو ان پہ بھی ہم ضرور بات کریں گے. واپس آتے ہیں کچھ مزید ایشوز پہ. ویلکم بیک جی. بات ہو رہی ہے پولیٹیکل سینیریو کے اوپر اور کافی انٹرسٹنگ سچویشن ہے. زرتاج گل صاحبہ بھی ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں، لیکن تھوڑا سا میں عمران صاحب کا ضرور کمنٹ لینا چاہوں گی پنجاب کی اسپیشلی جو سچویشن چل رہی ہے اس میں، اور پھر ظاہر ہے زرتاج گل صاحبہ کا موقف بھی سامنے آئے گا اس پر. عمران صاحب حد ہی ہو گئی، ویسے اب حد ہی ہو گئی ہے، بلکہ حمزہ شہباز صاحب اتنی دن ہو گئے انتظار میں، حلف میں. اور دیکھیں زرتاج گل صاحبہ ہماری بہن ہے، شاید انہیں اس بات اچھی نہ لگے. سچی بات ہے، پنجاب کی ایک روایت بھی ہے کہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ بہنوں کو ایسی بات نہ کی جائے جو بہنوں کو بری لگے. لیکن دیکھیں پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کے ساتھ یہ بڑی زیادتی. آپ نے پہلے تو ایک ایسا وزیر اعلیٰ ہمیں دے دیا، ایک ایسا تحفہ دے دیا آپ نے، جو آج یقین کرے میرا یہ بڑا پختہ یقین ہے کہ آج عمران خان صاحب جس سٹیج پہ ہیں اس میں بہت بڑا کردار اس سابق وزیر اعلیٰ کا ہے. اگر پنجاب میں کوئی اچھی چوائس ہوتی تو شاید آج یہ دن نہ دیکھنا پڑتا، کیونکہ اسلام آباد میں ترقی کا، اقتدار کا یہ راستہ لاہور سے پارٹی میں ڈویژن بھی اس کی وجہ سے ہوئی، بالکل بہت سارے اپنے لوگ اس بات پہ. اب صرف اس لیے کہ آپ کے مخالف جو ہیں وہ اس وقت جیسے بھی وہ طریقہ کار سے 1001 اختلاف ہو سکتا ہے. زرتاج گل صاحبہ جو فرما رہی تھی میں ساری بات کو ٹھیک تسلیم کر لیتا ہوں، لیکن کیا انہوں نے حمزہ شہباز نے وہاں پہ عددی برتری حاصل کر لی یا نہیں کی؟ جب انہوں نے کر لی اور پھر آپ کے گورنر نے ان کا استعفیٰ بھی سابق وزیر اعلیٰ کا منظور کر لیا. اب دیکھیں گورنر کچھ کہہ رہا ہے، اس کا سیکرٹری کچھ کہہ رہا ہے، چیف سیکرٹری کچھ کہہ رہا ہے، اتنا معاملہ. اور پھر اس کے بعد کبھی ایوان صدر کی طرف سے انہیں بتایا جاتا ہے بائی فون کہ جناب 4 بجے ہو جائے گی، آپ تیاری کر لیں. اور پھر اس چکر میں پنجاب حکومت کا طیارہ بھی چلا جاتا ہے چیئرمین سینٹ کو لینے، لیکن وہ شامیانے بھی لگے کہ لگے رہ گئے. میں دیکھیں عدالت کی فیصلہ بھی آ گیا. خدا کا واسطہ سیاست کو اس طرح کا کھیل نہ بنائیں کہ جس سے نہ صرف یہ کہ آپ کی تضحیق ہو بلکہ 12 کروڑ عوام، دیکھیں دنیا کا چوتھا بڑا ملک ہوتا اگر پنجاب الگ سے ملک ہوتا. وہ اس 24 دن ہو گئے ہیں، 24-25 دن وہاں کوئی چیف ایگزیکٹو نہیں ہے. زرتاج گل صاحب آخری فکرہ لے لیں، میری 3-4 دن پہلے 4 ڈی سی تھے، ان کے ساتھ افطاری ہوئی.
وہ بغلے بجا رہے تھے. وہ کہتے ہیں دیکھیں یہ دن ہوتے ہیں ہمارے شدید کام والے جس میں رمضان بازار ہوتے ہیں اور گندم کی خریداری ہوتی ہے. آپ کو پتہ نا یوکرائن اور روس کی وجہ سے ویسے پوری دنیا میں گندم کا کتنا کرائسس ہے. وہ کہتے ہیں ہمیں پوچھنے والا ہی کوئی نہیں ہے کہ گندم کی خریداری ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی, اور رمضان یہی نا تو بھگتنا ہی عوام کو پڑے گا. زرتاج گل صاحبہ ویسے یہ بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے. ٹھیک ہے آپ لوگوں کا جو موقف ہے جب عدالت فیصلہ کرے گی 63A پہ, اس کی بعد آپ اپنی عدالتی قانونی جنگ بالکل لڑیں, لیکن جو سسٹم ہے اس کو چلنے تو دیں. کل کلا کو آپ لوگ بھی ایسا ہو سکتا ہے کہ آئیں تو اگلا کوئی اور گورنر ہو, وہ صدر کوئی اور پارٹی کا, وہ بھی پھر کہے ہم نہیں حلف لیتے. یہ کوئی اچھی روایت نہیں ہے ویسے جمہوری طور پر. دیکھیں سمنت جی, اس وقت اگر آپ نے روایتوں کی بات کرنی ہے یا سیاست کی بات کرنی ہے تو پھر اس وقت تو بدنما چہرے, سیاست کے مکروہ چہرے میر جعفر اور میر صادق جو ہے وہ کرسی حاصل کرنے میں لگے ہوئے ہیں, چاہے ان کو جو طریقہ کار کرنا پڑے. اگر آپ لوگوں نے سیاسی بحران کے اوپر بات کرنی ہے تو میں تو بار بار ایک ہی بات کر رہی ہوں کہ ہر کانسٹیٹیوشنل جو بحران اس وقت پاکستان کے اندر ہے, جو اس وقت بیرونی طاقتوں کے ماپے کے اوپر ہو رہا ہے, اس کا فریش وہ ہے کہ آپ فریش مینڈیٹ لیں, الیکشن کروانے چاہیے. جہاں تک آپ نے اس کی پنجاب کی بات کی ہے یا اس کی بات کی ہے, کمال کا کمپیریزن نہیں ہے کہ ہم عثمان بازار کی بات کریں. کیوں نہ حمزہ شہباز شریف کی بات کی جائے, ایک مرغیاں بیچنے والے کی, کہ جس کے اکاؤنٹ میں 25 ارب چلے گئے, اور جب ان موصوف سے پوچھا گیا ہے کہ بھائی صاحب آپ کے پاس یہ 25 ارب کہاں سے تشریف لائے, تو آگے سے فرماتے ہیں کہ جی میں تو سیاست میں بہت بزی تھا, مجھے تو نہیں پتا تھا. کمال ہے کہ ہمارے اکاؤنٹ میں تو 1 روپیہ نہیں ہوتا, ان کے اکاؤنٹ میں مقصود چپڑاسی 400 ارب ڈال جاتا ہے, اسی طرح کوئی پاپڑ والا ڈال جاتا ہے, مشتاق چینی والا ڈال جاتا ہے, اور ان کو زبردستی چاہے جو بائی ہک اور بائی کروک انہوں نے پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنا. یہ ملک سوچتا ہے, پولیٹیکل اینالسٹ سوچتے ہیں کہ والد بھی ضمانت کے اوپر زبردستی کا امپورٹڈ کرائم منسٹر, بیٹا جو ہے وہ 25 ارب کی منی لانڈرنگ میں اور ایسٹ بیونڈ مینز میں اور ٹیٹیز میں اور پتہ نہیں کس کس کیسز میں یہ باپ بیٹا اس کو زبردستی بنانا. اور جو پنجاب میں اسمبلی کے اندر غنڈہ گردی کی گئی پولیس گردی کے ذریعے, اور جو میں اگر آپ کورٹ کی بات کرتے کہ جو کورٹ فیصلہ ہوگا, سمینا جی پھر یوں کر لے کہ پارلیمان کو نہیں چلاتے, فیصلے اگر کسی اور کہیں اور سے آنے ہیں شادی ہال بنا دیں پھر اس کو اسمبلیوں کو. کیا ضرورت ہے یہاں پہ کہ ہم ووٹ لے کے آئیں اور ہم اپنی سیاست کریں. اگر پولیس نے MPS کو مارنا ہے, ہمارے ایک ریزرو سیٹ پہ خاتون جو ہے MP ہے, اس کے اتنے سر پہ چوٹ لگی کہ وہ اس وقت جو ہے وہ ICU کے اندر ہے, وہ کوما کے اندر ہے. اس کا کس نے جواب دینا ہے؟ اگر کورٹ نے ہے یا کسی اور نے کہیں اور نے فیصلے کرنے, پارلیمان کو الیکٹڈ نمائندوں نے نہیں چلانا, بند کر دیں, پھر تالے لگا دیں, کہیں اور جا کے پھر جو ہے وہ پھر ہمیں ووٹ اور الیکشن کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. پھر ملک کو ایسا چلنا ہے تو پھر چلائیں اس طرح کے اس ملک کو. اس سے تو میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ یہ مذاق ہو رہا ہے اس ملک کے ساتھ, چاہے 12 کروڑ کا صوبہ ہے چاہے 22 کروڑ عوام ہے, سب کے ساتھ مذاق ہو رہا ہے. ہمارے ووٹ کے اوپر ڈاکہ ڈالا گیا. اگر آپ کو اختلاف ہے ہم سے, آپ کو ہماری سیاست نہیں پسند, جائیں الیکشن کے اندر. ابھی تک سرلاپ رہتے نا کہ الیکشن ہونا چاہیے الیکشن ہونا چاہیے, اب یہ منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے. میر جعفر اور میر صادقوں کو کوئی ووٹ نہیں دے گا, اس لیے یہ ڈیلے کرنا چاہتے ہیں. وقت اب تھوڑا کم رہ گیا, ایک اور بھی معاملہ ہے, میں چاہوں گی اس پہ بھی آپ کامنٹ کر دیں. زرتاج گل صاحبہ, میں لاسٹ میں ہلالی صاحب کا بھی اس پہ کامنٹ لینا چاہوں گی. یہ ہم دیکھ رہے ہیں فوج کے خلاف, اداروں کے خلاف بڑے ٹرینڈز چل رہے ہیں. اگرچہ آپ لوگ لیڈرشپ تو اوپر سے کہہ دیتی ہے, جو عمران خان صاحب کا بڑی اچھی سٹیٹمنٹ ہے کہ میں امپورٹنٹ نہیں ہوں, فوج امپورٹنٹ ہے, بہت بڑے پن کا ثبوت ہے, لیکن ایسا لگتا یہ ہے کہ دوسری طرف وہ جب ڈھکے چھپے الفاظ میں گلے شکوے کرتے ہیں تو جو نیچے لوگ ہوتے ہیں وہ پھر اگینسٹ جو ہے وہ ٹرینڈز میں پارٹیسپیٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں. یہ جو ٹرینڈز چلوا رہے ہیں یہ کون چلوا رہا ہے, اور اس کو کیسے اس کی حوصلہ شکنی کی جائے؟ ٹرینڈ تو اگر چلیں گے نا تو مریم نواز کے میڈیا سیل ہوگا, وہیں پر تانے بانے لکھ دیں گے. کیا انہوں نے ڈیکوریٹڈ آفیسرز کے نام لے لے کے باتیں نہیں کی؟ کیا ان کے اوپر نام لے لے کے غداری کے اور اس کے الیکشن مینجمنٹ کے الزامات نہیں لگائے؟ تو اگر پکڑنا ہے ماشاءاللہ سے انٹیریئر منسٹر رانا ثناءاللہ ہے, اس وقت تو ان کے ساتھ معاملہ مسئلہ نہیں ہے نا, اس وقت تو وہ خوش ہیں نا, اس وقت تو ان کا مسئلہ نہیں ہے اس وقت جو ہو رہا ہے. ہاں جی, اپنے آپ کو خود ہی ایسی علم سے نکلوا دیا, مذاق ہے. اب اس ملک کے ساتھ مذاق نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ ماشاءاللہ سے خود کو اپلیکیشن دے اور خود کو اپنے آپ کو بری کر دیا کہ رانا ثناءاللہ صاحب فرماتے ہیں کہ میرا نام اس سے نکال دیا جائے, اور پھر رانا ثناءاللہ نے خود ہی فیصلہ کر دیا کہ ہاں جی رانا ثناءاللہ صاحب جو ہے وہ بے قصور ہے اور 16 لوگ اور بھی بے قصور ہے. اس ملک کے ساتھ تو یہ مذاق ہو رہا ہے. ہلالی صاحب کا بھی نے تو نہیں چلایا, ہم نے تو ہمیشہ عزت کی ہے. یہ ٹرینڈ تو انہوں نے نام لے لے کے باتیں کی ہیں, ان کی تقریریں نکالے پارلیمان کے اندر, ان کی تقریریں. جی ہلالی صاحب بھی کچھ کامنٹ کرنا چاہ رہے ہیں. جی ہلالی صاحب پہلی بات تو یہ ہے, جی ہلالی صاحب دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ محسن داور نے کہا ہے کہ مجھے اپنے لسٹ سے نہیں نکالا ہے, حالانکہ انہوں نے جو گالیاں دی ہیں فوج کو, نواز اور مریم,
इनका नाम तुम लोगों ने निकाल दिया है, क्या वजह है? क्या मैं इसलिए कि मैं पठान हूँ या बलोच हूँ? ये जायज़ सवाल है। मोहसिन दावर, मैं नहीं चाहता ऐसे आदमी को जो उस किस्म के बयान करता था किया है, और हाँ पुट हिम ऑन द एग्जिट कंट्रोल लिस्ट। मगर ये तो ये इन्होंने भी तो यही बयान किया है ना, तो नाम लेके गालियाँ दिए हैं, तो इनका नाम निकल जाता है और उसका नाम नहीं निकलता है। एक दूसरी बात मैं कहना चाहता हूँ, 63(1)(a) का फैसला हो गया है। क्या लोटे के वोट गिनती करेंगे? आज तक तो नहीं गिनती किया है। नेशनल असेंबली में लोटों का वोट नहीं गिनती किया गया, मगर पंजाब असेंबली में गिनती किया गया। हालांकि वो फैसला अभी तक कोर्ट के आगे आज तक नहीं फैसला हुआ है। अब करने शायद जाएंगे, वो आफ्टर ईद होगा जो भी होगा, वो फैसला कर देते और कहते लोटा। लेकिन हिलाली साहब उस पर स्टे भी तो नहीं ना हुआ, उन्होंने रोका तो नहीं, सिर्फ नहीं क्या नहीं रोका। मतलब वो ये कह रहे हैं कि अदालत ने ये मना भी नहीं किया हुआ कि अदालत ने कुछ स्टे ऑर्डर नहीं दिया कि वो वोट नहीं डाल सकते या उनका वोट ना गिना जाए। फैसला तो जब आएगा तो पता चलेगा ना क्या फैसला। मैं नहीं कह रहा हूँ स्टे ऑर्डर दिया है, जी मैंने नहीं दिया है, मगर मैं ये कह रहा हूँ कि एक असेंबली में ज़रूरत नहीं पड़ी, तो हमें नहीं पता चला कि वो लोटा वोट कर सकता है कि नहीं। अगर स्टे ऑर्डर नहीं है उसका मतलब है उन्होंने फैसला नहीं किया है, बाद में फैसला करके। यू सी, ये मुझे समझ नहीं आ रही है, हाउ डज दिस सर्टेनिटी, प्रिडिक्शन, स्टेबिलिटी, हाउ इज दैट इनकरेज्ड? अगर इस किस्म के फैसले हो कि आपके सामने एक चीज पड़ा हुआ है, एक पूरी असेंबली की किस्मत इज गोइंग टू बी डिसाइडेड ऑन दैट, बेहतर होता फैसला आ जाता, लेकिन बहरहाल ये कोर्ट की सवाबदीद है, ये भी बात ठीक है, सही कह रहे हैं आप। बिल्कुल आखिरी मिनट है, जरताज गुल साहिबा आपसे एक छोटा सा सवाबदीद, भाई कोर्ट हमारे लिए काम करते हैं। जी मैं यही कह रही हूँ ना, वो जब तसल्ली कर लेंगे समाअत की फिर ही जवाब देंगे ना, फैसला देंगे, लेकिन अच्छा होता अगर पहले आ जाता, मैं कह रही हूँ। लेकिन जरताज गुल साहिबा, लॉन्ग मार्च का इंदिया तो दे दिया खान साहब ने, कोई आप बता सकती हैं एक्सपेक्टेड कब तक है? फौरन बाद ईद के मई में, जून में, कब एक्सपेक्टेड हो सकता है लॉन्ग मार्च? देखिए समीना जी, हमारी तो प्रॉपर एक मीटिंग होती है, हमारी कोर कमेटी भी है, पार्लिमानी ग्रुप भी है, पॉलिटिकल वो भी है, तो वो जिसमें खान साहब जो हैं वो मशवरा करेंगे, फैसला करेंगे। लेकिन कौम तैयार है, इस वक्त सिर्फ पॉलिटिकल वर्कर नहीं निकलेगा पीटीआई, पाकिस्तान की बका की जंग के लिए, सॉवरन पॉलिसी के लिए और इम्पोर्टेड हुकूमत के खिलाफ और वोट की इज्जत के लिए इस वक्त पूरा पाकिस्तान निकलेगा। तो जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान कॉल देंगे, अभी भी आपने देखा है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जलसा कराची में करते हैं, पेशावर में करते हैं, लाहौर में करते हैं, लेकिन हर शहर के अंदर जो है वो लोग बाहर निकले होते हैं, फैमिलीज बाहर निकले होते हैं, तो करोड़ों लोग अब तो ये प्रोटेस्ट में चला गया है। तो जब कॉल देंगे इंशाल्लाह हम हाजिर हैं। जरताज गुल साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, आज आप हमारे प्रोग्राम में शरीक रही। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने इसकी, उसके अलावा जो दीगर उमूर है उसके हवाले से भी गुफ्तगू इंशाल्लाह आपसे अगले हफ्ते मुलाकात करेंगे। अपना ख्याल रखिए, अल्लाह।